السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. رشا لك هذا ما تقول لك خاكس تمرضي خا دير زي وكاركم وقولي غالك. السلام عليكم. شرطة ما دوكان تسنجر أغلي ها شرطة تو غصو ما غطا باڈي را خطر جم تا دیتو شرطة سب دا چلو کیا کانا چسنگا باڈي مباکی دا جم تا خودا سم خوز شرطة تو خودا دا چلو کیا کانا چلو گورو تا سورا باڈي دا سر تاری باڑی خدا نے کھڑا ہے جو دعا نہ ہوتا تھا رہا تھا مارا دکان دا چپس لگا کو سر اوپر ہو میں اوکے کر رہا ہوں سر سر چلو چیزا ماں دکان تر آلیا ملس تاری میں چاہا دو رسی مخی رہا موبائل آگے سو دے وارانٹی میں کلیم کو والا یہ تا سو کیا یا غوپا بائیسے ہے ماں بچی دو جانا پہ جانا ہوں جیسے خدا سنا پہ جانا ہوں تا سو کیا زیمان کرنے چاہو جی سو خطا چلا اولی جل پہ زندگی کینو ماں تا سو ماں چرتا نہیں ہوئی دلے بہت دکان کو ماں تا چرتا نہیں ہوئی دلے زمانہ ہی بھنے کا مرانے دے مانے زیمان تائمی جے شوا ماں چکر ہستا دکان ادری لکو ادری مبلے لے اگست تا سو بیستا دلور پا وادے کرا ہستی ہوں ماں ارے کس ماں کو لور سرانو پاپا زیمان بہر آگا دس زیمان زمان نظر کر کے بھی پامی جا کے نظر نہ دی یاداش دی اولیشا ہاں اولیشا تس ہوگی سمان تلے پون ٹکا سر پیر ٹھیلے پون مانے بس سکرنے چکر نظر رابا تمہیں یوٹیوب و ڈوگان نشم کرتی چکر دا موبائل پو بو کے پرے ہو ٹھیلے پون بو کے پرے ہوتے سر روز بورتا سر موبائل پو وارنٹے کے لئے زیوز خامنگ ساتھ آئے دی بار کے دیدی پیسے ہے نو سر آخر گھر ٹھیلے پون پرے ہوتے پکا بو بو دکور بو بو کے سر پا کون کیسے کی بو بو در کنٹینر بس چپ آئے کے چاہ بٹن ہوئے نو با بدلی جو او با چھن شے او پلیس پلیٹ کے پرگاتا ہوا لے لے سر آخر آوے سنکڑا ہوا پھر ٹیلی پون پٹائلیٹ کے پرگاتے آو آو